جی السلام علیکم نسیم صاحب، آپ پاکستان سے جس آپ دی دبئی اترے ہیں، دبئی سے ہم ابوظہبی کو بھی لے کے آئے، آج آپ گلف نیوز کے آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ نے یہاں کیا فیل کیا ہے، کیا محسوس کیا کہ پاکستان کنٹری میں اور یہاں کی کنٹری میں کتنا فرق ہے، قانون کی بالادستی یہاں پہ کیسے ہے اور وہاں پہ کیسے ہے، ذرا بتلائیے گا. میں تقریباً آج 10 دن ہو گئے ہیں مجھے، ٹھیک ہے، پہلے دبئی، پھر شارجہ کو دیکھا، پھر عجمان کو دیکھا، اور آج ابوظہبی میں بیٹھا ہوں، میں گلف نیوز کے آفس میں موجود ہوں، اور ملک جوید صاحب میرے ساتھ موجود ہیں گلف نیوز سے. مجھے بڑی خوشی، سب سے پہلے جناب شکریہ کہ آپ نے سر ویلکم کیا ہم نے، بہت مہربانی آپ کی، تھینک یو ویری مچ. جی فخر کا مقام ہے کہ آپ ہمارے پاس آئے ہیں، ہمیں موقع دیا آپ نے، آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے آپ کے مقصد کے لیے، جس مقصد کے لیے آپ آئے ہیں یہاں پہ. جی شکریہ سر. اصل میں سر میں نے یہ دیکھا کہ پاکستان میں اور یہاں جو فرق دیکھا وہ یہ ہے کہ اگر وہاں قانون ٹھیک ہو جائے، بلدیہ ٹھیک ہو جائے، پولیس ٹھیک ہو جائے، ٹریفک کا نظام، جو ڈپارٹمنٹ ہے، ادارے ہیں، اگر وہ ٹھیک کام کرے. یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں کوئی بھی کہیں مجھے کوئی چیز نظر نہیں آ رہی کہ کوئی بندوق یا کوئی چیز لے کر آئے. سر قانون اتنا سخت ہے، ہمیں پتا کہ ہم اس کو اس پہ ٹریک پہ چلنا ہے. تو جب ہم یہاں رہتے ہیں تو جب وہاں سے منسٹر آتے ہیں، یہاں منسٹر آتے ہیں یا پاکستان کے عوام آتی ہے، تو یہاں کے قانون کے مطابق چلتے ہیں، دیکھتے ہیں. جب وہاں جاتے ہیں تو کیوں بھول جاتے ہیں یہ کہ یہاں بھی پاکستان میں بھی ایسے ہونا چاہیے، پاکستان میں بھی ایسے قانون لاگو ہونے چاہیے. پاکستان کے سیاست ہم کیوں نہیں سوچتے کہ اگر ہم یورپ جاتے ہیں، یو کے جاتے ہیں، یا عرب یا خلیج یا دبئی آتی ہے، تو یہاں ہمیں قانون کا احترام کرتے ہیں، لوگوں کا احترام کرتے ہیں، انسانیت نام کی چیز نظر آتی ہے. وہاں جب کوئی ایسی چیز نہیں ہے، ابھی پاکستان بہتر طرف جائے گا، وہاں لوگ تعلیم کی طرف لوگ توجہ دے رہے ہیں، توجہ دینی بھی چاہیے. مگر اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں سر کہ اگر وہاں یہ چیزیں ادارے کیسے امپلیمنٹ کریں گے کہ پبلک تک یہ چیزیں پہنچے، کیا خیال ہے آپ؟ نہیں آپ مجھے کچھ اگر وہاں یہ چیزیں ہو گئی، یہاں پہ میں جو میرا آئیڈیا ہے نا، میرا آئیڈیا یہ ہوتا ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ خالی حکمرانوں کی کوئی غلطی نہیں ہے اس میں، ہم عوام کی بھی غلطی ہے، ہمیں بھی وہ سیکھنا چاہیے، ہمیں بھی کچھ اپنے طور پہ بھی کچھ کرنا چاہیے، لیکن ہم لوگ بھی نہیں کرتے. تو وہ پھر جب دونوں کریش ہوتے ہیں نا، پھر وہ ساری پرابلم وہاں پہ آتی ہے. تو میرے خیال کے مطابق تو یہ ہے کہ عوام کو بھی کچھ سیکھنا چاہیے، ٹھیک ہے قانون کی بالادستی بھی ہے، قانون پہ احترام کرانا بھی چاہیے اور کرنا بھی چاہیے. جب آپ نیچے والے ٹھیک ہو جائیں گے تو حاکم وہی ہیں، ہم حاکم جب ہم ٹھیک ہوں گے تو حاکم خود بھی ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن حاکم ہماری کمزوریوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں. بالکل سر، میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اچھی بات کی ہے کہ دیکھیں کہ عوام کو ٹھیک ہونا ہے. میرے تقریباً اصل میسج یہی ہوتی ہے زیادہ تر کہ عوام نے اپنا ٹھیک کرنا ہے، شعور بیدار کرنا ہے، سوچ آپ نے چینج کرنی ہے. اگر ہم یہاں آ